آپ اٹھائیے سورہ یوسف جس کو احسن القصص کہہ کر جب ترجمہ کرتے ہیں تو ایسا معلوم ہوتا ہے کہ قرآن کے اندر اس سے بہترین کوئی قصہ موجود ہی نہیں ہے میں نے ایک دفعہ کہا تھا نا کہ یہ اتنے ظالم ہیں کہ اللہ کے کلام کے اندر بھی ڈیفرنس کرنے کی کوشش کرتے ہیں فرق کرنے کی کوشش کرتے ہیں یہ اے لیول کی صورتیں ہیں یہ بی لیول کی صورتیں ہیں یہ سی لیول کی صورتیں یہ اپنی زبانوں سے ادا کرے نہ کریں ان کے اعمال خود ان کے اس قول پر دلیل بن جاتے ہیں انہوں نے ہے سوئے یاسین کو ہی کو صرف سوئے یاسین کو ہی کیوں پڑھا جاتا ہے مردوں کے اوپر کسی اور سورت کو یہ فوکیت حاصل کیوں نہیں ہو سکی ہے کہ وہ قرآن کا دل بن جائے صرف سورہ ملک کو ہی فاقہ کشی سے بچنے کے لیے کیوں استعمال کیا جاتا ہے صرف آیت کریمہ کو ہی کسی ملک کو برباد کرنے کے لیے گھروں پر لگانے کی تنبیہات کیوں کی جاتی ہیں ذہن میں یہ بیٹھا ہوا ہے نا کہ اس کی کوئی خاص برکت ہے جو دوسری صورت اللہ کے دوسرے کلام کے اندر نہیں پائی جاتی ہے ورنہ کیا وجہ ہے جو آپ نے کچھ مخصوص صورتوں کو خاص کیا ہوا ہے کہ یہ والی صورتیں ہیں یہ آپ کو اس چیز سے افاقہ دلا سکتی ہیں ذہن میں کچھ نہ کچھ ہے لوگوں کے سامنے آیا نہیں کر رہے ہیں اس کو میں کہہ رہا تھا نا سوئے یوسف کو آسن قصص بنا کر پیش کرتے ہیں اللہ کے کلام میں ڈیفرینس کرتے ہیں نخنو نقص احسن القصی ہم آپ پر قصوں میں سے سب سے بہترین قصہ بیان کریں گے کریں گے پہلے مدارے کا سیوہ ہے کریں گے ہی کیوں کرتے ہیں بھی تو ہے کروں کرتے ہیں تو ترجمہ کر لیجئے ہر صورت احسن القصص ہو جائے گی کریں گے کہ ترجمہ کر لیجئے صرف یہی صورت خاص ہو جائے گی جس کو قرآن کی آپ احسن القصص قرار دیں گے اور باقی صورتیں اس کے مقابلے میں ادنا گمان کی جائیں گی یہ اصولی تو بات ہے کہ احسن القصص کے مقابلے میں جو ہوگا وہ اس سے کم تر درجے کا آ جائے گا خود بخود قرآن میں ڈفرینس ہوتا جائے گا ڈفرینس تو آپ نے پیدا کر ہی دیا ہے نا نے کسی نہ کسی صورت کے اندر ہم آپ کے اوپر احسن القصص بیان کرتے ہیں اللہ نے جو کچھ بیان کیا ہے وہ احسن القصص ہے یہ ترجمہ تھا اس کا فعل مدارے کا جس سے آپ کے قرآن میں کوئی کسی قسم کی کوئی تفریق نہیں آتی آپ کے بیان کردہ جو باتیں ہیں ان میں تو تفریق واضح نظر آتی ہے